अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ महरूफ खालिद और मैं हूं अनम फारूक। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में अहम खबर दें आपको। लाहौर हाई कोर्ट ने बगावत के कानून 124A को गैर आइनी करार देने का तफसीली तौर पर फैसला जारी कर दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने 48 सिफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। बगावत का कानून 124A आइन के आर्टिकल 19 और 19A से मुतसादम है। आपको बताया जा रहा है इस हवाले से, अहम खबर के हवाले से, जो कि जस्टिस शाहिद करीम ने 48 सिफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। लाहौर हाई कोर्ट ने बगावत के कानून 124A को गैर आइनी करार देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। आपको बताते चलें, जो कि बगावत का कानून 124A आइन के आर्टिकल 19 और 19A से मुतसादम है। जस्टिस शाहिद करीम ने 48 सिफात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। अहम खबर दी जा रही है आपको, जो कि बगावत के कानून 124A आइन के आर्टिकल 19 और 19A से मुतसादम है। लाहौर हाई कोर्ट ने बगावत के कानून 124A को गैर आइनी करार देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। आपको अपडेट करते चलें। लाहौर हाई कोर्ट ने बगावत के कानून 124A को गैर आइनी करार देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने 48 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया। बगावत का कानून 124A आइन के आर्टिकल 19 और 19A से मुतसादम है। आपको अहम खबर के हवाले से अपडेट किया जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट ने बगावत के कानून 124A को गैर आइनी करार देने का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने 48 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी किया है। डाकुओं से बरामद होने वाले लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सपोर्ट कर दिया। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम किया। मोटरसाइकिल, लैपटॉप और तलाई जेवरात माल मसरूका में तकसीम किए गए। आपको अपडेट कर रहे हैं। CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सपोर्ट कर दिया, जबकि कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम किया। मोटरसाइकिल्स, लैपटॉप और तलाई जेवरात माल मसरूका में तकसीम किए गए। CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सपोर्ट कर दिया है। जी हाँ, आपको बताया जा रहा है इस हवाले से, जो कि कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम किया और मोटरसाइकिल्स, लैपटॉप और तलाई जेवरात माल मसरूका में तकसीम किए गए। CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सुपुर्द कर दिया है। आपको आगाह किया जा रहा है इस हवाले से, जो कि कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम कर दिया है और साथ ही साथ CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए का मालियत का माल मसरूका मालिकान के सुपुर्द कर दिया और मोटरसाइकिल्स, लैपटॉप और तलाई जेवरात माल मसरूका में तकसीम किए गए। तफसीलात जानेंगे मुदस्सिर हुसैन से। मुदस्सिर, आगाह कीजिएगा। जी, उन्होंने पता ही नहीं कि मैं की बना। CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सुपुर्द कर दिया और आपको बताते चलें इस हवाले से, जो कि कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम किया और मोटरसाइकिल्स, लैपटॉप और तलाई जेवरात माल मसरूका में तकसीम किए गए हैं। कैप्टन रिटायर्ड लियाकत अली मलिक ने माल मसरूका तकसीम किया है और साथ ही आपको बताएं, CIA ने डाकुओं से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका मालिकान के सुपुर्द कर दिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, फिजिकल थेरेपी फर्स्ट प्रोफेशनल सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान। 19 कॉलेजेस के 493 उम्मीदवारों ने इम्तिहानात में शिरकत की। उम्मीदवारों में से 396 पास जबकि 93 फेल करार पाए। आपको अपडेट किया जा रहा है। फिजिकल थेरेपी फर्स्ट प्रोफेशनल सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान कर दिया गया है। 19 कॉलेजेस के 493 उम्मीदवारों ने इम्तिहान में शिरकत की। उम्मीदवारों में से 396 पास जबकि 93 फेल करार पाए। सजाद हुसैन से तफसीलात जानते हैं। जी सजाद, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस ने आज जुमेरात के रोज डॉक्टर ऑफ फिजिकल थेरेपी फर्स्ट प्रोफेशनल सालाना इम्तहानात 2022 के नताइज का ऐलान कर दिया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक 19 कॉलेज के 493 उम्मीदवारों ने इम्तहान में शिरकत की, जिनमें 396 पास जबकि 93 फेल करार पाए हैं। यूँ कामयाबी का जो तनासब है 80.98% रहा है। बख्तावर अमीन मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज मुल्तान की जरताज जहरा ने 600 में से 533 नंबर लेकर जो है पहली पोजीशन हासिल की है। मुल्तान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज मुल्तान की महरुल अबीहा हाशमी ने 527 नंबर लेकर दूसरी, जबकि बख्तावर अमीन मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज मुल्तान की जैनब इफ्तिखार ने 521 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की है। जी शुक्रिया सजाद आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, DG एंटी करप्शन पंजाब कहते हैं किसी बेगुनाह को तंग नहीं किया जाएगा और कसूरवार को नहीं छोड़ेंगे। DG सुहेल जफर चट्ठा का इजलास की सदारत के बाद गुफ्तगू करते हुए कहना था कि सरकारी अफसरान को डरने की ज़रूरत नहीं है। नैब की गलतियों को हम नहीं दोहराएंगे।
آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب کہتے ہیں کسی بے گناہ کو تنگ نہیں کیا جائے گا اور قصوروار کو نہیں چھوڑیں گے۔ ڈی جی سہیل ظفر چٹھا کا اجلاس کی صدارت کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سرکاری افسران کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، نیب کی غلطیوں کو ہم نہیں دہرائیں گے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز شبیر حیدر سے۔ شبیر، بتائیے گا اس بارے میں۔ جی، ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اینٹی کرپشن پنجاب نے 2 جگہ پر جو ہے تیزی سے کام شروع کیا ہے۔ ہم نے پورے صوبے میں جہاں جہاں جس ضلع میں ممکن تھا انکوائریز کا آغاز کیا اور اس وقت بہت سے کیسز اپنے منطقی انجام تک پہنچنے والے ہیں اور کوئی بھی بے گناہ جو ہے اس کو چھیڑا نہیں جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی قصوروار ہوگا تو اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اور اس میں سرکاری افسران کو انہوں نے کہا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، نیب کی جانے والی غلطی کو ہم نہیں دہرائیں گے۔ نیب نے سرکاری افسران کو کچھ کیسز میں بلا وجہ تنگ کیا اور یہ سب کچھ کسی خاص وجہ سے تھا، اس کے پیچھے کوئی سیاسی مقاصد بھی ہو سکتے ہیں، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ بہت سے ہائی پروفائل کیسز میں ثبوت موجود تھے تو پھر کامیاب کیوں نہ ہو سکے، یہ بھی سوال ہے، اور ہم نے بہت سے کیسز میں جو ہے اور ذاتی شخصیات کا تعلق قائم کر لیا تھا، اور ہم نے اینٹی کرپشن میں ایک باقاعدہ نئی قابل اعتماد جو ٹیم ہے وہ تیار کر لی ہے، اور اینٹی کرپشن بھی عوام اور دیگر اداروں سمیت میڈیا کے سامنے اکاؤنٹیبل ہے۔ ہم ابھی تک ان کیسز کی چھان بین کر رہے ہیں جو ابھی سابقہ ادوار میں ہو رہے ہیں۔ اس وقت کیسز کا حجم اور تعداد بہت بڑی ہے۔ ہم نے سیاست اور سیاسی جماعتوں کو مد نظر رکھ کر کوئی کیسز نہیں بنائے۔ گزشتہ 4 سال کے احتساب کے باعث پارلیمنٹ کو قانون میں تبدیلی کرنا پڑی، اور نیب جہاں 90 دن کا ریمانڈ لے لیتا تھا، اب ہم ان کا 2 دن کا ریمانڈ نہیں لے پا رہے۔ ہم نے عدالت میں جو ثبوت پیش کیے ہیں اس کو وہ پذیرائی نہیں ملی۔ ہماری تحقیقات کرنے کی صلاحیت باقی اداروں کی نسبت کم ہے، اس کو ہم بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ڈی جی نیب لاہور سے گزارش کی ہے کہ وہ اینٹی کرپشن کے افسران کی تربیت کریں۔ اس سلسلے میں آئندہ ہفتے میں اس پر ایک ورکشاپ جو ہے وہ منعقد کی جائے گی، اور اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ سابق گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ کے خلاف کیسز بہت مضبوط ہیں، اور پنجاب اسمبلی ملازمین پر بھی وہی قانون لاگو ہوتا ہے جو سیکریٹریٹ کے ملازمین پر لاگو ہوتا ہے۔ جب ہم مطمئن ہوں گے کسی فرد کے خلاف اتنا مضبوط ثبوت ہو گیا یا وہ اپنی صفائی میں کچھ کہنے میں ناکام رہے تو پھر گرفتاری بھی ہوگی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شبیر حیدر، آپ نے تفصیلیں نگاہ کیا۔ رکن پنجاب بار کونسل رانا آصف کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت۔ لاہور ہائی کورٹ نے رانا آصف کی سزا معطل کر دی، رہا کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ مزید سماعت عید الفطر کے بعد ہوگی۔ رکن پنجاب بار کونسل رانا آصف کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت، جس پر آپ کو بتایا جا رہا ہے سماعت جو کہ عید الفطر کے بعد ہوگی اور رہا کرنے کا حکم کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے رانا آصف کی سزا معطل کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں جو کہ رکن پنجاب بار کونسل رانا آصف کی سزا کے خلاف اپیل پر سماعت سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، جو کہ رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا اور مزید سماعت عید الفطر کے بعد ہوگی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں ڈولفن کا اشتہاریوں، عدالتی مفروران اور عادی ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن۔ گزشتہ 3 دنوں کے دوران 51 اشتہاریوں سمیت مختلف مقدمات میں مطلوب 317 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ اسی پر بات کریں گے شہزیب شہزاد سے۔ جی شہزیب۔ بالکل، آپ کو بتانا چلوں کہ ڈولفن پولیس نے کارروائی کی ہے اور کارروائی کے دوران جو ہے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان اشتہاریوں کا تعلق جو ہے وہ لاہور کے مختلف علاقوں سے تھا جو کہ عدالتی مفرور تھے، اور پولیس نے ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمات درج کر کے ان کو گرفتار کر لیا اور ان کے خلاف مزید قانونی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ شہزیب شہزاد۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں جاری بارشوں کے باعث گندم کی فصل تباہ ہونے کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے اپریل میں بھی بارشوں کی پیشگوئی۔ ماہر انوائرمنٹ ساجد رشید اس بارے میں کہتے ہیں کہ فصلوں کی کاشت بر وقت نہ کی گئی تو گندم کا بحران پیدا ہوگا۔ حکومت نے بر وقت کسانوں کو آگاہ نہ کیا تو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ پاکستان میں گندم کا بحران مزید شدت اختیار کر سکتا ہے۔ آپ کو بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے جو کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں جاری بارشوں کے باعث گندم کی فصل تباہ ہونے کا ایک خدشہ سامنے آیا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے اپریل میں بھی بارشوں کی پیشگوئی کی گئی۔ ان کا مزید کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو بھی سناتے ہیں۔ پاکستان یہ ہے کہ اگر مارچ اب یہ اپریل کے اینڈ جا رہا ہے، بلکہ اپریل کے اندر اگر بارشیں ہو رہی ہیں تو یہ فصلوں کی کٹائی کا، گندم کی کٹائی کا موسم ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری بالکل گندم کی فصل کا بہت زیادہ نقصان،
اور یہی ایک جو میں کہتا ہوں کلائمیٹ چینج موسمیاتی تبدیلی کے ثبوت، اس سے بڑا ثبوت اور کوئی دنیا میں نہیں ہو سکتا. اور خاص طور پر پاکستان میں موسمیاتی تبدیلی کے ساتھ ساتھ ہمیں غذائی ضروریات پوری کرنے کے لیے اپنے جو غذائی ضرورت کے لیے اپنی فصلوں کی بوائی اور کٹائی دونوں سیزن کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سجاد حسین سے. سجاد بتائے گا اس حوالے سے. بالکل یہ بڑی قابل افسوس خبر ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کے باعث جو ہے وہ 30% سے زائد گندم کی فصل جو ہے وہ تباہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. ریسرچر ماہر انوائرمنٹل سائنسز پروفیسر ساجد شیر جو کہ انوائرمنٹل سائنسز کے پرنسپل ہے پنجاب یونیورسٹی میں، ان کا کہنا ہے کہ ہر سال مارچ اپریل میں برسات کا سلسلہ جاری رہنے کی پیشین گوئی کر رہا ہوں، اور یہاں تک یہ ریسرچ کی جا رہی ہے کہ ہر سال جو ہے اب مارچ اپریل کے اندر سردی کا موسم تصور کیا جائے گا. موسم برسات جو ہے وہ رواں سال جولائی کی بجائے اگست تک جانے کا امکان ہے. فصلوں کی بوائی کو بر وقت نہ کیا گیا تو گندم کا بحران جو ہے وہ پیدا ہونے کا خدشہ ہے. ان کا کہنا ہے کہ حالیہ آندھیوں اور بارشوں سے گندم کی فصل کی ہاتھ سے کٹائی ضروری ہے. جنوبی پنجاب میں ہر سال مارچ اپریل میں بارشوں کی زد میں جو ہے وہ رہنے کا جو ہے وہ اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، اور جنوبی پنجاب میں برسات کا موسم زیادہ شدت سے آنے کا امکان ہے. ماہر انوائرمنٹل سائنسز پروفیسر ساجد شیر کا کہنا ہے کہ آئندہ سے گندم کی بوائی جو ہے وہ فروری میں کی جائے تاکہ فصل جو ہے وہ بہتر ہو. پہاڑوں سے ٹکرا کر آنے والی مغربی ہوائیں ماحولیاتی آلودگی سے متاثر ہو کر جو ہے وہ جنوبی پنجاب میں زیادہ بارش برسا سکتی ہے. حکومت نے بر وقت کسانوں کو اگر آگاہ نہ کیا تو بہت بڑا جو ہے وہ نقصان ہونے کا اندیشہ ہے. پاکستان میں پہلے سے گندم کا بحران جو ہے وہ مزید شدت اختیار کر سکتا ہے، اور موجودہ صورتحال میں حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر وہ کسانوں کے ساتھ ایک اہم اجلاس کرے اور انہیں بتائے کہ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے پوری دنیا میں جو آئی ہے اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ پاکستان. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سجاد، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. زمان پارک میں تحریک انصاف کے کارکنان کا عمران خان سے ملاقات نہ ہونے پر احتجاج. کہتے ہیں کہ ہمیں زمان پارک آئے 2 ماہ ہو چکے، عمران خان سے ملنے نہیں دیا جاتا. کارکنان کی بڑی تعداد زمان پارک کے باہر موجود، ٹریفک بھی سست روی کا شکار. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے حمزہ خورشید سے. جی حمزہ بتائے گا اس حوالے سے. آج بالکل میں اس وقت موجود ہوں زمان پارک کے باہر، اور آج جو ہے وہ امن و امان کی صورت کو برقرار ہوئے خاصے دن گزر چکے ہیں، لیکن عمران خان کے جو کارکنان ہیں ان کا جوش ٹھنڈا ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. اس وقت زمان پارک میں خاصی تعداد موجود ہے جو عمران خان کے کارکنان کی، جنہوں نے عمران خان کے گھر کو جو ہے وہ انحصار میں لیا ہوا ہے، جن کا یہ کہنا ہے کہ جب تک ہمارے لیڈر کی کال ہوگی تب تک ہم اس کی حفاظت پر فائز رہیں گے. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں زمان پارک کے گرد و نواح کی، تو آج زمان پارک میں جو ہے اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو کچھ کارکنان ہیں پی ٹی آئی کی جن کی عمران خان سے ملاقات جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی. اس سلسلے میں جو ہے وہ احتجاج پر بیٹھ چکے ہیں گیٹ نمبر 2 پہ، اور جن کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اندر سے لسٹ بھیجی گئی تھی کہ صرف 3 کارکنان مل سکتے ہیں، لیکن ہم لوگ جو ہے یہاں پر 2 مہینے سے موجود ہیں اور مختلف اضلاع سے آئے ہوئے ہیں. تو جب تک ہماری خان سے ملاقات نہیں ہوتی تب تک ہم لوگ جو ہے وہ یہاں پر بیٹھے رہیں گے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ جب یہ ہمارا لیڈر دیکھے گا تو ہمیں ضرور جو ہے وہ زمان پارک کے اندر ملاقات کے لیے بلائیں گے. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں ٹریفک صورتحال کی، تو جو زمان پارک ہے اس میں ٹریفک صورتحال آج بھی جو ہے وہ خاصی سست روی کا شکار ہے، کیونکہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ زمان پارک میں موجود ہے، اور ٹریفک جو ہے اس کی صرف ایک فاسٹ لین چل رہی ہے، جس کو خاصا ٹریفک جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ کارکنان کی گاڑیوں کی جو ہے وہ ایک بڑی تعداد سڑکوں پر موجود ہے. اس کے علاوہ اگر میں بات کروں کیمپس کی، تو وہ بھی دوبارہ بحال ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور گرین بیلٹ سے اٹھ کر کیمپس آہستہ آہستہ دوبارہ سے جو ہے وہ سڑکوں پر آنا شروع ہو گئے. شکریہ حمزہ آپ کا. اور ابھی آپ کو بتائیں پنجاب میں انتخابات عدالتی افسران کے ذریعے کرانے کا معاملہ. تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کو مراسلہ ارسال کر دیا. الیکشن کے شفاف انعقاد کے لیے عدالتی افسران کی نامزدگیاں نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. لیاقت علی کی یہ رپورٹ دیکھیے. پنجاب میں انتخابات عدالتی افسران کے ذریعے کرانے کا معاملہ. پاکستان تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر کو مراسلہ ارسال کر دیا. پی ٹی آئی کے سابق وزراء ہاشم ڈوگر، سردار آصف نقئی اور فیاض الحسن چوہان نے یہ مراسلہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی توسط سے بھجوایا. مراسلے میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ شفافیت کے پیش نظر انتخابات ہمیشہ عدالتی افسران کے ذریعے کروائے جاتے ہیں. انتخابات کے شفاف انعقاد کے لیے عدالتی افسران کی نامزدگیاں نہ ہونے پر تشویش ہے. مراسلے میں مزید کہا گیا ہے کہ سپریم
सुप्रीम कोर्ट इंतखाबात के इल्तवा के केस में वाज़ेह हिदायत दे चुकी है। आइन के आर्टिकल 213, 218 और 220 भी इस हवाले से वाज़ेह हिदायत फराहम करते हैं। इलेक्शन कमीशन भी गैर जानिबदार रहते हुए अदालती अमले के लिए लाहौर हाईकोर्ट से रजू करे। हुकूमती मातहत अफसरान को इंतखाबात का इनकाद सौंपा गया तो शफाफियत पर सवालात उठेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने मरासले में मजीद लिखा कि शफाफ इंतखाबात का इनकाद न होने से अदलिया पर मुकदमात के बोझ में मजीद इजाफा होगा। धांधली के खात्मे और आज़ादाना इंतखाबात के इनकाद के लिए अदलिया का किरदार नहायत अहमियत का हामिल है। और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान आज से इंतखाबी टिकट्स की तकसीम के लिए इंटरव्यूज करेंगे। पहले रोज PP 1 से लेकर PP 50 तक के उम्मीदवारों को इंटरव्यूज के लिए बुला लिया गया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान बराह रास्त पंजाब के सूबाई हलकों के उम्मीदवारों से इंटरव्यू करेंगे। PP 1 से PP 50 तक में रावलपिंडी, अटक, भक्कर, चकवाल, झेलम, खुशाब और दीगर अजला के उम्मीदवार इंटरव्यू देंगे, जबकि तमाम तर अजला के इंटरव्यूज़ का सिलसिला मुकम्मल होते ही टिकट्स का हतमी ऐलान भी कर दिया जाएगा। इमरान खान बराह रास्त उम्मीदवार की अहलियत का खुद जायज़ा लेंगे और पार्टी और कारकुनों का फीडबैक भी लिया जाएगा। दूसरी जानिब पार्टी ने फैसला किया है कि इमरान खान ईद उल फितर के बाद इंतखाबी जलसों से बराह रास्त खिताब करेंगे। PTI रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं पार्लियामेंट में सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ पेश की जाने वाली करारदाद की आईनी और कानूनी हैसियत नहीं है। 2/3 अक्सरियत से सुप्रीम कोर्ट का फैसला कलअदम करार दिया जा सकता है। ख्वाहिश है कि अपोजिशन हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट मिलकर नए इलेक्शन की जानिब बढ़े। लगता है मरियम नवाज अपने चचा की नाअहली का जाल बिछा रही हैं। ये रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी दफ्तर में सीनियर नायब सदर फवाद चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। उनका कहना था कि हुकूमत इक़्तिदार ना छोड़ने की ख्वाहिश में आईनी और सियासी बहरान पैदा कर रही है। अगर तमाम तर आईनी रास्ते बंद हो गए तो मुल्क में एक बड़ी तहरीक चलेगी। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास का एलामिया तमाम सूरत हाल को वाज़ेह कर देगा। हुकूमत बताना चाहती है जी आप सुप्रीम कोर्ट जो मर्जी कर ले, हम इलेक्शन कराने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान के अवाम जो मर्जी कर ले, हम इलेक्शन कराने को तैयार नहीं है। चूँकि हम जुल्म और जबर के साथ पाकिस्तान में हुकूमत कर सकते हैं, लिहाजा हम हुकूमत करते रहेंगे। बुनियादी फवाद चौधरी का मजीद कहना था कि पार्लियामेंट में पेश की जाने वाली हुकूमती करारदाद की कोई हैसियत नहीं। मरियम नवाज शरीफ आसिफ अली जरदारी की शागिर्द होने की हैसियत से अपने चचा को मुस्तकिल नाअहल करवाना चाहती हैं। नवाज शरीफ की खातिर कानून तब्दील नहीं किया जा सकता। मरियम नवाज ने एक जाल बछाया है, जिस तरह से जरदारी साहब ने पहले एक जाल बछाया था जिसके ज़रिए उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को डिस्क्वालीफाई कराया था। आज मरियम नवाज जरदारी की एक बहुत अच्छे शागिर्द होने का सबूत देते हुए अपने चचा को डिस्क्वालीफाई कराने के लिए जाल बिछा रही हैं। मरकजी नायब सदर फवाद चौधरी का कहना था कि 22 अप्रैल के बाद पंजाब की निगरान हुकूमत की आईनी और कानूनी हैसियत खत्म हो जाएगी। इसी निगरान हुकूमत को चलाने के लिए आइन को बाहर फेंकना पड़ेगा। सूबे में नई निगरान हुकूमत के क़याम के लिए इलेक्शन कमीशन को कह दिया है।